یہ وقت دعا کا وقت ہوتا ہے، عصر اور مغرب کے درمیان کا جو وقت ہوتا ہے دعا کا وقت ہوتا ہے، اس وقت اللہ اور بندے کے درمیان کو پردہ حائل نہیں ہوتا، کچھ لوگ روزے سے ہوتے ہیں تو وہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا، جو مدینہ طیبہ کے روزہ دار ہے، جو بیت اللہ شریف کے روزہ دار ہے، ان کی دعاؤں کا صدقہ ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ ایک سے دو شعر حمد باری تعالیٰ کے اپنی ماں جائی زبان میں، تیرا کرم مولا تیرا کرم ہے، تیرا کرم مولا تیرا کرم ہے، تیرا کرم مولا تیرا کرم ہے، جی
دور میں بھی ہم اپنی عزت بچائے بیٹھے ہیں, اس دور میں بھی شاہ جی کہنے اللہ کی قسم اس دور میں بھی, تو یہ اس کا کرم ہے. دو شعر میں یہ پڑھتے پڑھتے میرے ذہن میں ہے, اگر وہ شہزادہ میری بات سن رہا ہے, شبیر بھائی چونکہ مصروف ہیں وہ اپنے کام کرتے رہیں, ان کا جو صاحبزادہ جس کا رسمی عقیقہ ہے ختم آج جو سنت مصطفیٰ پہ عمل ہو رہا ہے, اگر وہ شہزادہ سن رہا ہے تو اسٹیج کی زینت مانگے. نام کیا ہے وہ کاسٹر؟ اچھا نام کیا اس کا؟ شایان. اچھا شایان, اللہ پاک اس کو شایان شان, اپنے شایان شان اس پہ اپنا فضل اور اپنا کرم فرمائے. یہ اللہ کا کرم تھا کہ ہم اس کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. اب رسول اللہ کے کرم کو آواز دینی ہے اور کہنا ہے. آپ سب کو یہ کلام آتا ہے تحدیث نعمت کے لیے, ایک مصرع ضرور کہیے گا کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. جس جس پہ ہے وہ خود بول پڑے گا, بڑے پست آواز میں بولے. ہاں کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ Oh.
जरा तवज्जो कीजिएगा, अग्यार करेंगे न मेरे यार करेंगे, अग्यार करेंगे न मेरे यार करेंगे, रहमत की नजर सैयद अबरार करेंगे, अग्यार एहसान उठाया नहीं जाता, दर दर पे ये सर मुझसे झुकाया नहीं जाता, एहसान करते पर कोई नहीं जाता, किसी تشریف لائے اہل احسان و مرحبا، جن کا انتظار تھا وہ شخصی تشریف لائے ہیں، اللہ پاک آپ کا آنا زینت ہوتی ہے، کس کی زینت؟ اپنے نانا کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی اس میں گرامی سے آپ کے نام کو نسبت ہے، حسب نسب سے بھی نسبت ہے اور نام سے بھی نسبت ہے، مزین رسول ہاشمی، اللہ پاک آپ کا سایہ تعالی ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے۔ تحدیث نعمت کے لیے حضور عرض کر رہا تھا کہ شایان بیٹے کی آج اس کا عقیقہ ہے، سنت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہوتے ہوئے، تو میں اس کا شکر ادا کر رہے تھے، پہلے اللہ کا شکر ادا کیے دو اشعار میں اور دو اشعار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، آپ ہی کہہ دیں، کوئی سلیقہ ہے تو پہلے پلیتل یا رسول اللہ میں
حضور کتنے خوبصورت ہوں گے تو جو ہے نا ایک شعر میں نے ایک دو شعر اس کے پڑھنے ہیں اور ایک شعر یا دو شعر اور جی اور پھر دعا کی طرف آ جائیں گے کہ اللہ پیر صاحب کے معاہدے اس میں سے مستفید ہوں گے. توجہ کیجیے گا, 1450 پہلے جو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ انور دیکھتا تھا اس کا عالم کیا ہوتا تھا کہ وہ بک جاتا تھا اگر اس نے یوسف کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی تو یہاں بن دیکھے ہوئے مردان عرب جو ہیں اور مردان ہند جو ہیں اپنی گردنی قلم کروا رہے ہیں. توجہ کیجیے گا, آقا میرا سونا رب نے بلا کے سارے نبیاں کہہ دیتا یہ وہ نبی آخری ساجا نبی آخری ساجا نبی آخری ساجا نبی آخری یہ وہ ساجا جے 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 حلیمہ دا پیارا تے آمنا دا جے حلیمہ دا پیارا تے آمنا دا جے آقا میرا
آپ آ جاتے تو کچھ ناز اٹھاتے ہم بھی. آپ تو تشریف لے ہیں, اس وقت عالم یہ تھا کیونکہ وقت نہیں ہے. آپ آ جاتے تو کچھ ناز اٹھاتے ہم بھی, کبھی پلکوں پہ کبھی آنکھوں پہ بٹھاتے ہم بھی. اور وہ آج جو سارا سوچا تھا وہ اندر ہی رہ گیا. چونکہ پیر صاحب کا ایک خاصہ ہے, لوگوں کے پاس بڑی بڑی دولت ہے, اتنی دولت ہے کہ شاید ان کو بھی نہ پتا ہو, ان کی آل اولاد کو بھی نہ پتا ہو, مگر میں کہتا ہوں ان سب سے امیر ہمارا پیر ہے. وجہ کیا ہے؟ ایسی ایسی چیز, ایسے ایسے تبرکات ہیں حضور کی بارگاہ میں کہ جو دنیا کی کسی دولت سے عطا نہیں ہوتے. اور پھر گھر بھی 92, اللہ پاک ان کو شاد و آباد فرمائے. توجہ کیجیے گا, آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر کے حوالے سے ایک حصے کی بات کرنے لگا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کے حوالے سے, آپ کی زلفوں کے حوالے سے. میرے محبوب کو پیارے, میرے سرکار کے گیسو, میرے سرکار کے گیسو, میرے محبوب کو پیارے, میرے سرکار کے گیسو, میرے سرکار کے گیسو. عمر سے
حضرت عمر اور حضرت علی سے پوچھتے ہیں میرے معبود کو پیارے میرے سرکار کے گیسو میرے سرکار کے گیسو شوق سے گرتے میرے